बेंगलुरु में दीनी मदरसों के तलबा का शानदार मुजाहिरा, खेलकूद में अदबी व सकाफती प्रोग्रामों में शानदार मुजाहिरा। दीनी मदरसों के बच्चों ने एक से बढ़कर एक ड्रामे पेश किए। देखने वाले देखते ही रह गए, सुनने वाले सुनते ही रह गए। वाह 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 वाह, आज से हिंदुस्तान हमारा हो गया है। जी हाँ, बेंगलुरु की मस्जिद मामूर में क्या खूब मंजर था। कोई टीपू सुल्तान बनकर, कोई मीर सादिक बनकर, कोई अंग्रेज बनकर, कोई मुगल बादशाह बनकर, कोई उस्ताद, वालिद, शायर बनकर अपनी सलाहियतों का भरपूर मुजाहिरा करता हुआ दिखाई दिया। आनी चाहिए और उनको ये बात भी बतानी चाहिए, जगह जगह जाके समझानी चाहिए कि इतनी जरूरी है पुरानी तालीम और उनके भी समझ में आनी चाहिए। देखने में भले हो तो कोई चेयरमैन, देखने में भले हो तो कोई डॉक्टर, देखने में भले हो तो कोई मास्टर, सुबह खिलाफ भी तो आनी चाहिए। खुदा से जंग मत करना, मदारिस बंद मत करना। दीनी मदरसों के तलबा ने एक बार फिर साबित किया कि वो किसी से कम नहीं, इल्म दीन के साथ हर महाज में आगे आने की सलाहियत रखते हैं। बेंगलुरु के कोरमंगला की मस्जिद मामूर के तहत 24 और 25 दिसंबर 2022 शहर के 7 दीनी मदरसों के तलबा के लिए स्पोर्ट्स, अदबी और सकाफती मुकाबले मुनक़द हुए। इन मुकाबलों में 400 से जायद तलबा ने हिस्सा लिया। स्पोर्ट्स के मुख्तलिफ मुकाबलों में हिस्सा लेने के बाद तलबा ने अदबी और सकाफती प्रोग्रामों में भी अपने फन का मुजाहिरा किया। मुख्तसर वक्फे में दी गई तरबियत के बाद इन उभरते हुए उलमा ने अपने असातिज़ा की रहनुमाई में चंद तारीखी और इस्लाही मौज़ूआत पर छोटे छोटे ड्रामे पेश किए। मुकाबलों में हिस्सा लेकर नुमाया मुकाम हासिल करने वाले तलबा को इनामात से नवाजा गया। हालिया बरसों में ये बात साबित हो चुकी है कि दीनी मदरसों के तलबा आलिम दीन, हाफिज कुरान के साथ डॉक्टर्स, इंजीनियर भी बन सकते हैं। मस्जिद मामूर के तहत मुनज़्ज़म तरीके से मुनक़द किए गए इन मुकाबलों के जरिए अब ये बात भी सामने आ रही है कि दीनी मदरसे के तलबा आलिम व हाफिज के साथ एक बेहतरीन क्रिकेटर, एक बेहतरीन फुटबॉल प्लेयर भी बन सकते हैं। दीनी मदरसों के बच्चों में खूब से खूब सलाहियतें मौजूद हैं, लेकिन वसाइल न होने के सबब ये तलबा अपने टैलेंट को पेश नहीं कर पाते। ताहम देर आयद दुरुस्त आयद बेंगलुरु की मस्जिद मामूर कमेटी ने तमाम मुस्लिम तंजीमों, मुस्लिम इदारों, कमेटियों को एक नमूना पेश करते हुए ये पैगाम दिया कि वो दीनी मदरसों के तलबा को इस तरह के मौके फराहम करें, इस तरह के मुकाबलों के लिए इंतजामात करवाएं, ताकि दीनी मदरसों के खिलाफ होने वाले प्रोपेगेंडे को शिकस्त दिया जा सके। पेश है जुनूबी न्यूज़ की रिपोर्ट। तो मुझे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब हुई। माशाअल्लाह 2 दिन जो प्रोग्राम हुआ स्पोर्ट्स के सिलसिले में, मदारिस के स्पोर्ट्स के सिलसिले में, बहुत उम्दा रहा। असल में मदारिस के तलबा के अंदर काफ़ी सलाहियतें होती हैं। अगर हम उनको जिस लाइन से हम उनको आगे बढ़ाएंगे इंशाअल्लाह वो तलबा आगे बढ़ते रहेंगे। इसी तरह अगर प्रोग्राम हो तो इंशाअल्लाह इसके ज़रिए से मदारिस के तलबा को भी फ़ायदा होगा। वैसे मदारिस के अंदर असर से मगरिब तक का ये वक्त तलबा के खेलने के लिए मुख्तस होता है और इसमें तलबा खेलते भी हैं, लेकिन अगर तरतीब के साथ हो तो इंशाअल्लाह इसमें तलबा को काफ़ी फ़ायदा होगा। इस तरह के बार बार प्रोग्राम हो तो इंशाअल्लाह काफ़ी फ़ायदा हो जाएगा। और इसी तरह जो है आज ये जो 2 दिन का प्रोग्राम हुआ, आम तौर पर जो मदारिस वाले पीछे हटते हैं उसकी वजह ये होती है कि इन प्रोग्रामों में म्यूज़िक वगैरह की चीज़ें, ऐसी चीज़ें शामिल हो जाती हैं
जिसकी वजह से जो शरअन मुनासिब नहीं है, ममनू है, जिसकी वजह से आम तौर पर मदारिस के तलबा और मदारिस के उलमा इस तरह के प्रोग्राम करने से पीछे रह जाते हैं। माशाअल्लाह 2 दिन हमने देखा कि इन 2 दिनों के अंदर ना म्यूज़िक थी, ना गाने थे, ना किसी कोई और चीज़ थी, नमाज़ों की पाबंदी के साथ जो प्रोग्राम हुआ बहुत अच्छा प्रोग्राम हुआ। हम मामूर स्पोर्ट्स वालों का भी शुक्रगुजार हैं कि माशाअल्लाह उन्होंने एक बेहतरीन अंदाज के साथ इंतज़ाम भी फरमाया। इस तरह के बार बार प्रोग्राम होना चाहिए। ये मदरसों में ड्रामा से आप कैसे देखते हो? माशाअल्लाह मदारिस के अंदर मुकालमे मुस्तकिल ये होते रहते हैं। वैसे मदारिस के अंदर एक इस्लाही अंजुमन के नाम से हर जुमेरात को बच्चों के अंदर तकरीरी सलाहियतों को पैदा करने के लिए बच्चों को ट्रेनिंग दी जाती है। उसके साथ साथ महीने 1.5 महीने में एक मरतबा शहरी अंजुमन होता है जिसमें बच्चे बतौर मुकालमा के कोई उन्वान को तय करके मुकालमा करते हैं और उसके ज़रिए से लोगों को पैगाम दिया जाता है। मुख्तलिफ अनावीन पर मुकालमा करके आज भी माशाअल्लाह तकरीबन 5 अनावीन पर मुकालमे हुए और उससे लोगों को मुख्तलिफ पैगाम दिए गए। ड्रामे से और कोई ये नहीं है, एतराज़ नहीं है? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह इससे कोई एतराज़ नहीं है। अगर इसके अंदर ममनू चीज़ें होती तो एतराज़ होता। अल्हम्दुलिल्लाह उन चीज़ों से हमारे ये जो मुकालमे आज हुए हैं वो बिल्कुल पाक और साफ है। मेरा नाम मोहम्मद अली है, मुफ्ती मोहम्मद अली मेरा नाम है। जामिया कासिमुल उलूम ईदगाह मस्जिद जयनगर 4 ब्लॉक का इदारा है, वहाँ एहतमाम की जिम्मेदारी। अल्हम्दुलिल्लाह सबसे पहले तो मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ने हमें तौफीक दी, हम यहाँ तक पहुँचे और यहाँ बच्चे जो है खेल का मुजाहरा किए। तकरीबन 6 मदरसों के तलबा यहाँ जुड़े और हर मदरसे के तलबा एक दूसरे का दरमियान में उनका तारुफ हुआ और तमाम बच्चों ने अपनी हौसला अपने अंदर जो चीज़ें मौजूद हैं, जो छुपी हुई जो उनका जौहर था उसका इजहार हुआ। जो बच्चे जूनियर में थे उनके अंदर भी अब ये जज्बा आया कि वो हम सीनियर जब बनेंगे तो हम बड़े बड़े खेल खेलेंगे। यानी इस तरीके के प्रोग्राम होंगे तो मदारिस के तलबा के अंदर भी ये चीज़ पैदा होगी कि हम जो है इसके अंदर भी महारत हासिल कर सकते हैं, क्योंकि मदरसे के तलबा हर एतबार से, जहनी एतबार से और ताकत के एतबार से और उनका घबराहट तमाम चीज़ों से वो पाक होते हैं, हर एतबार से मजबूत होते हैं। तो अगर ऐसे खेल बार बार होंगे तो बच्चों में एक नया जज्बा आएगा और इसके अंदर भी वो महारत हासिल करेंगे। और वक्त दूर नहीं, अगर ये स्पोर्ट्स का निज़ाम मुस्तकिल चलते रहा और हर ज़िले के अंदर, हर सूबे के अंदर अगर इस तरीके के प्रोग्राम होते रहे तो वो दिन दूर नहीं कि हिंदुस्तान की टीम में या सूबाई टीम में भी मदारिस के तलबा खेलें। इंशाल्लाह वो दिन भी आएगा इंशाल्लाह। जी मेरा नाम मौलाना शुएब शरीफ कासमी, मैं मदरसा रबिया मारिफुल कुरान BTM मस्जिद मीना से की जिम्मेदारी है, एहतमाम की जिम्मेदारी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माशाअल्लाह ये हमारा मदरसा जामिया इस्लामिया काशिफ उलूम से, उस मदरसे का उस्ताद हूँ। माशाअल्लाह ये हमारे मदरसे में ये मदरसे से 2 दिन का प्रोग्राम हुआ माशाअल्लाह, जिससे हमें दिल से बड़ी खुशी हुई। सबसे पहले हमें अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला का लाख लाख करोड़ों शुक्र है। इसके बाद में जैसे कि हमारे मामूर स्पोर्ट्स का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने 2 दिन का बेहतरीन इंतज़ाम फरमाया। हमें इससे तकरीबन 4 साल पहले जो प्रोग्राम हुआ था तो उसमें भी हमारे मदरसे ने इसमें हिस्सा लिया था। तकरीबन हमारे मदरसे के तलबा इसमें तकरीबन 100 से ज़्यादा तलबा ने हिस्सा लिया। तो माशाअल्लाह बहुत खुशी हुई और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला मामूर स्पोर्ट्स वालों को सेहत शिफाए काबिला आजिला मुस्तमिरा दाइमा नसीब फरमाए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। मेरा नाम मौलाना रफ़ीक अहमद है, मैं जामिया इस्लामिया काशिफ उलूम के उस्ताद हूँ। हमारे मदरसे का नाम मदरसा रबिया शमसुल कुरान है, लक्संदर 50 क्रॉस में मस्जिद अली अबुल हसनैन के मातहती में चलता है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे तलबा ने पहली मरतबा स्पोर्ट्स में हिस्सा लिया है। अल्हम्दुलिल्लाह सारे तलबा ने अपने अपने हैसियत के मुताबिक, अपने अपने ताकत के मुताबिक तलबा ने अपने स्पोर्ट्स को दिखाया है। बस दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला तमाम जितने भी तलबा ने हिस्सा लिया है तमाम को कबूल फरमाए और रात दिन तरक्यात से नवाजे। ऐसे प्रोग्राम्स तो हम कहते हैं कि 6 महीने में एक मरतबा होनी चाहिए, क्योंकि इससे तो पहली चीज़ अंदर का डर ख़त्म हो जाता है। दूसरी चीज़ बच्चों को हिम्मत अफजाई होती है कि स्पोर्ट्स खेलने से फ़लाँ इनाम मिलते हैं,
اور لوگوں کے ذہن میں یہ بات آتی ہے کہ طلبہ بھی کچھ کر سکتے ہیں. اصل تو لوگوں کے ذہن میں ہے کہ مولوی صاحب نماز پڑھانے والے, اذان دینے والے, یا کچھ ہے موٹا ذہنوں کے, لیکن جو طلبہ میں ہنر ہے وہ اسے اسپورٹس کی وجہ سے ہی آگے آ سکتے ہیں. لیکن دوسرا چارہ نہیں ہے. مطلب اسپورٹس ہو, رننگ ریس ہو, کرکٹ ہو, فٹ بال ہو, جو بھی ہو, ایک اسپورٹس کے مانند میں جب سامنے آئے گا تو تمام لوگوں کو پتا چلے گا کہ مدرسے میں طلبہ ایسے بھی پڑھتے ہیں. کیونکہ ذہنوں میں یہ رہتا ہے کہ جو بچے نہیں پڑھتے, جو بچے شریر رہتے ہیں, جو بچے اسکولوں میں ناکام ہوتے ہیں, ایسے طلبہ کو لے کر ڈالتے ہیں کر لوگوں کے ذہنوں میں ہے. الحمدللہ ایسا تو کچھ نہیں ہے. الحمدللہ سارے طلبہ نے حصہ لیا, اپنے اپنے حیثیت کے مطابق جتنا ہو سکتا طلبہ نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور کامیاب بھی ہوئے. کیسا ہوتا ہے؟ دیکھیے, عام طور پر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مدارس کا جو نظام ہے ایک محدود کر کے سمجھ جاتے ہیں کہ صرف پڑھنا ہی پڑھنا. ایسا نہیں ہے, بلکہ الحمدللہ آپ جتنا قریب آئیں گے نا اتنا ہمیں وسیع پائیں گے. جو لوگ دور دور سے دیکھ کر یہ فیصلہ کر لیتے ہیں, اصل وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ قریب نہیں آتے. آپ لوگ قریب آئے تو آپ نے دیکھا ہے, اور جو لوگ دور سے سنتے ہیں بس سنتے رہتے ہیں. اس لیے آپ دیکھیں گے کہ مدرسے کے طالب علم, خود میں بھی مدرسے میں پڑھا ہوا ہوں, ہم لوگ بھی زمانہ طالب علم میں اسی طرح سے اور بہت اچھے ٹورنامنٹ کھیلتے تھے, اور ہم نے بھی بہت سارے ایوارڈ حاصل کرے ہیں. اسی لیے ہم ایسا وہ مزاج نہیں رکھتے کہ جو لوگ سمجھتے ہیں. الحمدللہ آپ نے دیکھ لیا, اور آگے بھی آپ دیکھیں گے کہ ہم جس فیلڈ میں بھی قدم رکھیں گے انشاءاللہ ہم ضرور کامیاب ہوتے ہیں. ہمارے اندر بہت ٹیلنٹ ہے الحمدللہ. ایک چیزوں سے اعتراض رہا ہے, جیسے ڈرامے ہیں, یہ ایسی باتیں عوام میں پھیلتی ہیں. یہ ڈرامہ تو ایک گویا کہ علم سکھانے کا ایک طریقہ ہے, اس میں اعتراض تو کچھ نہیں ہونا چاہیے. اب اس سے دیکھیں تو پوری ٹیپو سلطان کی ایک تاریخ ہر ایک کے دماغ میں اچھی طرح سے آ گئی ہے. والدین کے حقوق جتنا سمجھو کہ تقریروں سے اتنا نہیں ہوتا, ایک ڈرامے سے اتنا ذہن میں بیٹھ گیا ہے لوگوں کے, اس لیے وہ ڈرامے کی شکل اختیار کرتے ہیں, ورنہ تو اور کچھ نہیں ہے. میرا تو پیغام یہ ہے کہ یہ جو تفریق ہے نا کہ دینی تعلیم دنیاوی تعلیم, ایسا کچھ نہیں ہے. ساری تعلیم ہماری ایک جسمانی ضرورت ہے, ایک روحانی ضرورت ہے. جسمانی ضرورت کے لیے دنیا کی تعلیم ہے اور وہ عدلتی بدلتی رہتی ہے. روحانی تعلیم یہ قرآن و حدیث ہے, وہ پرماننٹ تعلیم ہے. مدرسے میں دونوں تعلیم دی جاتی ہے, جسمانی تعلیم بھی روحانی تعلیم بھی دی جاتی ہے. اسکول میں کالجوں میں صرف جسمانی تعلیم دی جاتی ہے, روحانی تعلیم کا وہاں دور دور سے بھی واسطہ نہیں ہے. اس لیے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمارے مدارس کو اور خوب ترقی عطا فرمائے. میرا نام عبدالسلام ہے, میں مدرسہ کاشف العلوم میں شعبہ حفظ کا نگران ہوں, وہاں کا ناظم تعلیمات ہوں. الحمدللہ جو پلاننگ وغیرہ تھا یہ ایکسپیرینس آیا ہے. جو فرسٹ دس از معمور اسپورٹس 2.0, تو ہمارا اس کا ایک فرسٹ سیزن بھی تھا پری کووڈ. جسٹ بیفور کووڈ ہمیں 4 مدارس کا ایسے ہی معمور اسپورٹس کا ایونٹ ہم کیے تھے. الحمدللہ وی ور سکسیزفل ایون دین, بٹ اس میں تھوڑے جو مسٹیکس کیے تھے, تھوڑے بہت غلطیاں ہوئے تھے, اس کو اس میں وی سدھار کے اس کو اور اچھے سے فائن ٹیون کیے. الحمدللہ اس وجہ سے وی ور ایبل ٹو ایگزیکیوٹ بہت اچھے سے. تو دینی اسکول کے اسٹوڈنٹس کے لیے یہ باتیں سمجھانا تھوڑا آسان ہوتا ہے, جبکہ دینی مدارس اور اسکول کے اسٹوڈنٹس میں اب کیا فرق محسوس کرتے ہیں؟ وہ سمجھنے کے لیے وہ بات ہے, اگر آپ باہر سے ایسا دیکھ رہے ہیں, بٹ جب آپ ان کے ساتھ انٹریکٹ کرنا چاہ رہے ہیں, دے آر آلسو سیم لائک چلڈرن فرام اسکول, دے نو ڈفرنٹ. اوکے, ایسا نہیں کہ مدارس میں پڑھ رہے ہیں بول کے ان کی سوچ الگ ہے, ان کی یہ بچوں میں بہت سارا انرجی ہے, انتھوزیازم ہے, بہت سارا ہڈن ٹیلنٹ ہے. بس اس کو ڈھونڈ کے نکالنا ہے اور اس کو صحیح جگہ چینلائز کرنا ہے. انشاءاللہ ان کو صحیح گائیڈنس اور چینلائزنگ مل جائے تو دے ول گو پلیسز انشاءاللہ. عبد الرحمن. یہ دوسری مرتبہ مسجد معمور نے یہ قدم اٹھایا کہ دینی مدرسے کے اسٹوڈنٹس کو
स्पोर्ट्स और कल्चरल प्रोग्राम उनके लिए मुनक़्क़द किए गए, तो कैसे अपनी कोशिश को देखते हैं, पूरी कोशिश? ये एक बहुत ही बेहतरीन पहल है जहाँ पे ओवरऑल डेवलपमेंट होता है। स्पोर्ट्स, ये कल्चरल इवेंट्स में जो जहन खुलता है, बच्चों में जो कॉम्पिटिटिव स्पिरिट पैदा हुई है, बहुत ही अच्छी डेवलपमेंट है। इसी तरह हर जगह इस मॉडल को लेते हुए और भी अगर ये करें तो जो टैलेंट रहेगा वो उभरेगा। मदारिस का बच्चा हाफिज होते हुए एक अच्छा क्रिकेटर भी बन सकता है, एक अच्छा फुटबॉलर भी बन सकता है। उसमें बहुत से हिडन टैलेंट्स रहेंगे, हाफिज बनते हुए भी दूसरे बहुत से टैलेंट्स होंगे। ऐसे ही साइंस एग्जीबिशंस में ले जा सकते हैं, बहुत कुछ कर सकते हैं इनके साथ, इनकी लैंग्वेजेस इंप्रूव कर सकते हैं। तो एक ही जहन में उनको मोड़ने से उनमें जो टैलेंट है उसको उभारने का ये जो बेहतरीन पहल इन्होंने किया है, इसको एमुलेट दूसरे मदरसे और दूसरे लोग भी करना है। हम देखते हैं कि दीनी मदारिस में वसाइल महदूद होते हैं, रिसोर्सेस लिमिटेड रहते हैं, तो कैसे ऐसे काम कैसे हो? कौम में पैसों की कमी नहीं है, एक जज्बा और दिल की ज़रूरत है जो मस्जिद मामूर ने दिखाया है। तो वो हर तरह ये हो सकता है। अगर कोई एक दो इसमें पहल करे तो लोग जुड़ जाएंगे, ये होगा। और जो खुशी और जो हमने बच्चों के चेहरों पे देखी उसकी कीमत नहीं लगा सकते। इसलिए चुपचाप इसी में खाइए। अच्छा बेटा, कोई बात नहीं। मेरा ये कुर्ता बहुत ही पुराना और फट गया है, सालों से ही कुर्ता पहन रहा हूँ। अगर नया कुर्ता होता तो बड़ा अच्छा होता। आपकी उम्र के एतबार से ये कुर्ता ठीक है, जवानों ने सखावत देखी है। नया और उसमें खटमल भी बहुत बढ़ गए हैं, पूरी रात सो नहीं पाता। चुप रहिए, फरमान किए जा रहे हैं। मेरे पास टाइम नहीं है, मैं जा रहा हूँ ड्यूटी पर। अच्छा बेटा, जैसी मर्जी तुम सीखिए। हाँ, एक आइडिया मेरे जहन में आ रहा है। दादा जान, मेरे अब्बू अम्मी आपके साथ जो कर रहे हैं वो अच्छा नहीं, मुझे इससे बहुत तकलीफ होती है। लेकिन मैं मजबूर हूँ। हाँ बेटा, लेकिन मैं मजबूर हूँ, क्या कर सकता हूँ। अगर कुछ कहूँगा तो जो कुछ मिल रहा है उससे भी महरूम हो जाऊंगा। इसलिए यही टूटा फूटा बर्तन ही सही। लेकिन मुझसे ये सब नहीं देखा जाता। तो फिर क्या करे बेटा? दादा जान, मेरे पास इसका एक हल है। तो क्या है बेटा? दादा, एक काम करना, अब की बार जो इस प्लेट में खाना है तो इसको लेते हुए गिरा देना कि वह गिर कर फूट जाए और आपके कुर्ते पर भी कुछ सालन गिर जाए। अरे बेटा, कैसी बात कर रहे हो? यही मिट्टी का बर्तन तो मेरा एक सहारा है। अगर ये भी टूट गया तो खाना किसमें खाऊंगा? और कुर्ता खराब हो गया तो पहनूंगा क्या? दादा, आप इतना काम कर दीजिए, बाकी मैं देख लूंगा। आप टेंशन फ्री रहिए। आफ्ताब, बेटा आफ्ताब, आपको जाओ दादा को खाना दे दो। जा रहा हूं। लीजिए दादाजी। ये क्या हो गया है? ये क्या किया आपने? बर्तन कैसे गिरा दिया? दिखाई नहीं देता मिट्टी का बर्तन है, इनसे पकड़ना चाहिए था ना। क्या बताएं, उम्र के साथ साथ अकल भी बुरी हो गई है, कुछ होश नहीं रहता। सजा गए क्या? इतनी लापरवाही हद हो गई। ऊपर से कुत्ता भी गंदा कर दिया, सब पूरा सालन में धब्बा लग गया है। कौन धुलेगा इसे? जरा भी समझ नहीं। आपको
بڑے افسوس اور دکھ کی بات ہے، برسوں پرانا اور پیارا سا برتن توڑ دیا اور اوپر سے کتا بھی خراب کر لیا. مجھے اس سے بہت تکلیف ہے اور میری امیدوں پر پانی پھر گیا. کیسی امید ہے بیٹے؟ ابو، میں نے سوچا تھا کہ میرے دادا جب دنیا سے چلے جائیں گے اور میرے ابو پورے ہو جائیں گے تو میں آپ کو بھی اسی برتن میں کھانا دوں گا اور یہی کرتا آپ کو پہناؤں گا. بیٹے تم سے کہو. ہاں ابو، میری دلی تمنا تھی اور بہت دنوں سے سوچ رہا تھا کہ دادا جی کا یہ کرتا اور یہ برتن حفاظت سے رکھوں گا. جب آپ بوڑھے ہو جائیں گے تو میں آپ کو بھی یہی برتن میں کھانا دوں گا اور یہی کرتا آپ کو پہناؤں گا. یعنی جو میں میرے باپ کے ساتھ کرتا ہوں وہ تم میرے ساتھ کرو گے؟ ہاں ابو، اس میں پرابلم کیا ہے؟ نہیں بیٹے نہیں، میں کبھی برداشت نہیں کر پاؤں گا. تو آپ یہ سوچئے آپ کے والد یہ سب کیسے برداشت کرتے ہوں گے؟ ہاں بیٹا، تم ٹھیک کہہ رہے ہو. تم نے تو میری آنکھیں کھول دی. میں غفلت میں پڑا ہوا تھا. میں نے میرے والد کے ساتھ بہت غلط کیا. ابو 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 مجھے معاف کر دیجیے. میں آپ کے ساتھ بہت غلط کیا ہے. میں نے آپ کو بہت ستایا. اب سے ایسا نہیں کروں گا. آج سے آپ کے لیے جناب کے اور اچھے کپڑوں کا انتظام کروں گا. یہ زندگی کے آخر سال سے آپ کی خدمت اور سرگردگی کرتا رہوں گا انشاءاللہ. میں آپ تمام لوگوں سے درخواست کرتا ہوں کہ اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کریں. ان کو اف بھی نہ کہیں، کیونکہ والدین اللہ کی نعمت ہیں، وہ ہماری جنت ہیں. اگر ہم نے ان کا دل دکھایا تو دنیا کے ساتھ ساتھ آخرت بھی برباد ہو جائے گی اور ہماری اولاد ہمارے ساتھ وہی سلوک کرے گی جو ہم ہمارے والدین کے ساتھ کرتے ہیں. مدینہ العلوم مکہ مسجد دین سکرا اس مدرسے کے طلباء ہمارے سامنے ڈرامہ پیش کریں گے. ڈرامے کا عنوان ہے امت کی مقصد طلباء کون سا. تو مجھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب اور آپ نے امت کے سب سے افضل اور بہترین وارث مدد کی. اس لیے اللہ نے میری مختلف تربیتیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اللہ نے اس طالب علم کی مدد کی برکت سے اللہ نے آپ کے چاروں اشکالات دور کر دیے. قرآن اٹھا لیکن نماز کا وقت ہو چکا ہے، اس لیے اگر 2-3 منٹ اجازت ہو تو 2-3 اشعار ہیں اس سلسلے میں سنا دیں. امام صاحب بادشاہ سلامت، اگر آپ اجازت دیں تو ہمارے دربار شاعر جناب صادق بن صاحب اس عنوان پر کچھ اشعار آپ کی نظر میں فرمائیں. جی ضرور. خدا سے جنگ مت کرنا، مدارس بند مت کرنا. خدا سے جنگ مت کرنا، مدارس بند مت کرنا. کہ بدوی اذان بھی سنائے مولوی، نام تجھے بچے کا بتائے مولوی. کلمہ قرآن بھی سکھائے مولوی، شادی و نکاح بھی پڑھائے مولوی. جنازہ بھی پڑھائے دفنائے مولوی، قبر طلب کرائے مولوی. شرم بھی کچھ آنی چاہیے بے شرمو، شرم بھی کچھ آنی چاہیے بے شرمو. پھر بھی تم کرتے ہائے ہائے مولوی. خدا سے جنگ مت کرنا، مدارس بند مت کرنا. کہ قوم کو یہ بات بھی بتانی چاہیے، جگہ جگہ جا کے سمجھانی چاہیے کتنی ضروری ہے قرآن تعلیم. قوم کے بھی سمجھ میں یہ آنی چاہیے، قوم کو یہ بات بھی بتانی چاہیے، جگہ جگہ جا کے سمجھانی چاہیے کتنی ضروری ہے قرآن تعلیم. قوم کے بھی سمجھ میں یہ آنی چاہیے
دیکھنے میں بھلے ہو تو کوئی چیئرمین، دیکھنے میں بھلے ہو تو کوئی ڈاکٹر، دیکھنے میں بھلے ہو تو کوئی ماسٹر، سورہ اخلاص بھی تو آنی چاہیے، خدا سے جنگ مت کرنا، مدارس بند مت کرنا۔ السلام علیکم۔ بہت خوب شیر خان ہمارے سالی خان صاحب کو 50,000 اشرفیاں دے دیں۔ ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر، جزاک اللہ۔ اس میں جو سبق دیا گیا ہے تو یہی سبق ہے کہ اس امت میں افضل وہ علماء اور حفاظ اکرام ہوتے ہیں اور جو ان کی قدر کرتے ہیں، جیسے آج معمول مسجد کے ذمہ داروں نے، معمول سپورٹس کے ذمہ داروں نے ان بچوں کی قدر کی اور ان کو انعامات سے نواز رہے ہیں۔ سلطان محمود غزنوی نے ایک طالب علم کی مدد کی تھی، ماشاءاللہ یہ تقریباً 400 طلباء کی مدد کر رہے ہیں۔ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ پورے معمول سپورٹس کے، معمول مسجد کے جتنے ذمہ دار ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کی بھی مغفرت فرمائیں گے اور ہم سب کی دعا ہے کہ ان کو بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب ہو اور استقامت نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ آپ کے سامنے انگریز کا دور آ رہا ہے جو ابھی بیٹھے گا اور اب ٹیپو سلطان کے خلاف سازش کن الفاظ میں ٹیپو سلطان کے خلاف ہونے والی جنگ کا کیا حال ہے؟ very sad to say کہ خبر دیتے ہوئے مجھے بڑا افسوس ہے کہ ٹیپو سلطان کے خلاف ہونے والی جنگ میں ہم ہار چکے ہیں۔ It's disgusting. جو کام 6 ہفتے میں ہونا چاہیے تھا وہ 12 مہینوں میں بھی نہیں ہو سکا۔ جو علاقے ہمارے قبضے میں آ گئے ہیں وہ بھی نہیں سمجھ سکے۔ اگر ہم لوگ ٹیپو سلطان کے ساتھ یوں ہی ہارتے رہے تو ہمارا سر امریکہ کی طرح انڈیا میں بھی جھک جائے گا۔ سرقسمت ابھی ہم سے ناراض نہیں، ٹیپو سلطان کے جنرلز گورنرز ٹیپو سلطان سے ناراض، ابھی تک ہم نے ان کی طرف ہاتھ سے نہیں بڑھایا، انہیں سہارے کی ضرورت۔ ہم نے اس کام کو شروع کیا ہے اسے ادھورا نہیں چھوڑنا چاہیے، اسی لیے تم لوگ پہلی فرصت میں ان غداروں سے خفیہ بات چیت کرو اور وہ جو مانگے وہ دے کر انہیں خرید لو۔ ٹیپو سلطان کا قد بہت اونچا ہے، ہم لوگ ان غداروں کے کاندھوں پر چڑھ کر سلطان پر حملہ کریں گے۔ ایسٹ انڈیا کمپنی کے شیئرز دن بدن گرتے جا رہے ہیں، اگر یہی حالت رہی بہت جلد کمپنی کا دیوالیہ نکل جائے گا۔ ان سب کا ذمہ دار سلطان ہے۔ تو بتاؤ ٹیپو سلطان کے خلاف ہمارا سب سے پہلا قدم کیا ہونا چاہیے؟ ٹیپو سلطان سے ہمارے مقابلوں نے ہمیں یقین دلایا ہے کہ ہم فوج ٹیپو سلطان سے کتنی بڑی فوج سے جنگ کر لی ہم جیت نہیں سکتے۔ میرے نانا ٹھیک کہتے تھے ٹیپو سلطان سے جنگ کرنا خود اپنے پاؤں سے چل کر اپنی موت کا دروازہ کھٹکھٹانا ہے، جو پتھر اٹھایا نہ جائے اسے چوم کر چھوڑ دینا ہی اچھا ہے۔ اب ہمیں بالکل دیر نہیں کہنی چاہیے۔ اس کے بعد جس آدمی نے خفیہ طریقے سے سلطان کے خلاف ہمارا ساتھ دیا تھا وہ میر صادق ہے، اور یہ آدمی ہمارے لیے
بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اس لیے فرینڈ تم ایک کام کرو, میر صادق کو بہت عزت اور رسپیکٹ کے ساتھ یہاں لے آؤ. سامعین اب آپ دیکھیں گے کہ میر صادق آئے گا. جو ادھوری ہو رہی ہے. انگریزوں کا ایک بار ہوا تو ایسٹ انڈیا کمپنی کے سب سے بہادر جنرل لارڈ کارنواں صاحب سے ملنے کی مجھے بھی زمانے سے خواہش ہوئی. میں آپ کی محبت میں آپ کی خدمت میں خلاف محبت پیش کرتا ہوں. جنرل صاحب آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے سال جب پٹنہ میں راستہ بدلنے کا پیغام میں نے ہی آپ کو بھیجا تھا. جی ہاں یقیناً, آپ نے تو ہمیں ایک نئی زندگی دی ہے. ہم آپ کے قدردان اور شکر گزار ہیں. میر صاحب, اگر آپ ہمارا ٹیپو سلطان کے خلاف ساتھ دیں گے تو ٹیپو سلطان کے بعد محدود کا دست آپ کے قدموں میں ہوگا. تو بتائیں ہمیں اب کیا کرنا چاہیے؟ جنرل صاحب, اس سلسلے میں میرا آپ سے وفادارانہ مشورہ یہی ہے کہ آپ سلطان سے صلح کی پیشکش میں دیر نہ کریں اور صلح بھی کچھ شرائط کے ساتھ. صلح کی بات تو ٹھیک ہے, مگر میر صاحب ہمیں یہ نہیں لگتا کہ سلطان ہمارے شرائط کو مان لے گا. جنرل صاحب, آپ صلح کی پیش قدمی کیجیے, باقی شرائطوں کو منوانا میرا کام ہے. لیکن یاد رہے, جیسے ہی سلطان شرائط کو مان لے تو تم میسور پر حملہ کرنے کے لیے تیار ہو جائیں. اس اچانک حملے کی وجہ سے سلطان گھبرا جائے گا اور انہیں یا تو میسور چھوڑنا ہوگا یا انہیں اپنی موت کو دعوت دینا ہوگا. ٹھیک ہے میر صاحب, تو پھر آپ اپنے کام پہ لگ جائیں. میر صاحب کا ہدیہ پیش کیا جائے. میر صاحب یہ لاکھوں روپے کی رشوت لے رہے ہیں سونے کی شکل میں, رشوت لے کر آج کی شکل رشوت لے کر میر صاحب اب ٹیپو سلطان کے ساتھ اصل غداری کا مظاہرہ کر رہے ہیں. اب ٹیپو سلطان آئیں گے اور رسمی طور پر میر صادق صاحب ان کا ساتھ دینے جیسا ظاہر کریں گے. اس کے بعد نتیجتاً میر صادق صاحب غداری کا پورا پلان کر کے اپنی جیب گرم کر کے سلطان صاحب کا انتظار کرتے ہوئے کھڑے ہیں. سلطنت خداداد کے مالک حیدر کے رخت جگر وطن عزیز اور ملک ہندوستان سے سچی محبت رکھنے والے, انگریزوں کے خلاف سب سے پہلے جنگ کا فیصلہ کرنے والے, انگریزوں کی غلامی کے مقابلے میں موت کو پسند کرنے والے, ہر محاذ پر دشمنوں کو دھول چٹانے والے, عالم اسلام کا مرد کامل, صاحب بصیرت, ولی کامل, بلند ہمت, بلند نگاہ اور غیور فرمان روا فتح علی خان ٹیپو سلطان تشریف لا رہے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. غفار صاحب, آج کے دن کی روشنی ہمارے لیے کیا خوشخبری لائی ہے؟ دولت و اقبال بلند ہو میرے سلطان, ہر مورچے پر فتح اور کامیابی آپ کے قدم چن رہی ہے. گورم مدہ پر سلطانی پرچم لہرایا جا چکا ہے. نظام کا سپہ سالار فرید الدین جنگ میں مارا گیا. حالیہ جنگ میں سپہ سالار اعظم غازی خان کی بہادری اور کامیابی پر دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. سپہ سالار غازی خان اس عمر میں بھی سلطنت خداداد کی خاطر جس طرح اپنا خون پسینہ ایک کرتے, اس کی مثال بڑی مشکل سے ملی.
سلطان خوشخبری یہ ہے کہ بابر صاحب نے 12 محل قاعدہ کا دشمن سے وفا چھین لیا ہے. سبحان اللہ، کیا خوشخبری سنائی ہے آپ. ہمیں اپنے جانثاروں پر ناز ہے. انہی لوگوں کی وفاداری پر سلطنت خداداد کا مقام قائم ہے. لیکن کچھ نمک حراموں اور غداروں سے اسے خطرہ بھی ہے. انہی غداروں میں سے کسی بدبخت نے گزشتہ سال چند پٹن میں انگریزوں کو ہمارے منصوبے کی خبر دے کر انہیں ہمارے غیظ و غضب سے بچا لیا اور زہر سے ملا ہوا خنجر ہندوستان کی چھاتی کو کاٹ دیا. کے قاصد آئے ہوئے ہیں، انہیں اندر لایا جائے. اس صلاح کا پیغام لے کر اب آ رہے ہیں. اب دیکھیے یہ انگریز اردو کو کس طرح سے توڑ کر اپنا کیا جا رہا ہے. سلطان کے خلیفہ کو 3 کروڑ روپے کا ملک چھوڑ دیں، 3 کروڑ روپے نقد دیں اور ان روپیوں کے وصول ہونے تک 2 شہزادوں کو انگریزوں کے پاس بطور غلام رکھا جائے. یہ نہیں ہو سکتا. ہم یہ شرائط نہیں مان سکتے. جہاں تک صلح کی بات ہے، ہمارے مذہب اسلام کی روایت ہے کہ ہم صلح کو ٹھکرایا نہیں کرتے. لیکن اس وقت تک جب تک کہ اس میں کوئی ایسی شرط نہ ہو کہ اس میں ہمیں دشمنوں کے آگے جھکنے پر مجبور ہونا پڑے، لہذا ہم نہ یہ صلح کر سکتے ہیں نہ ہمیں یہ شرائط. جہاں پر خدا کے لیے آپ اس نازک مرحلے میں جذبات سے کام نہ لیں اور ہمارے جنگجوؤں کی بڑی تعداد مصروف جنگ ہے اور دشمن کے مقابلے سے چور ہے. اس لیے میرا اور میرے ساتھیوں کا مشورہ یہی ہے کہ آپ دشمن کی طرف سے صلح کی پیش قدمی کو ضرور قبول کریں. میر صاحب، اگر واقعتاً اس میں سلطنت خداداد کی حفاظت اور ملک و قوم کا اس میں فائدہ ہے تو ہم یہ شرائط مان سکتے ہیں، ورنہ تو ہم کبھی بھی یہ شرائط نہ مانتے. سلطان کی شرائط پر صلح نامے پر دستخط کرتے ہوئے، اور آپ نے دیکھا کہ کس مجبوری میں دستخط کر رہے ہیں، کیونکہ خود اپنے ہی آدمی نے اس کے فائدے دکھا کر اپنے سارے ساتھیوں کو ساتھ لے کر سلطان کو اس پر قوم کی جو ہے اچھائی دکھا کر مجبور کیا کہ وہ اس پر دستخط کرے، ورنہ سلطان کا یہ رنگ تھا نہ کرنا. ہمارے کھانے کا وقت ہو چکا ہے، کھانا پیش دیا جائے. سلطان کے لیے کھانے کا انتظام کیا جائے. ہونے کے بعد آپ لوگ اچانک حملہ کرنا، اب حضرت پر اچانک حملہ ہوگا اور حضرت والا کی شہادت سمجھ میں آئے گی. سلطان انگریزوں نے ہمارے قلعے پر حملہ کر دیا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. ہماری تلوار لائی جائے. جہاں بنا خدا کے لیے آپ اس نازک مرحلے میں باہر نہ جائیں اور دشمن کے سامنے گھٹنے ٹیک کر غلامی کو پسند کریں. یہ اب کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ گھر کی 100 سالہ زندگی سے شہر کی ایک دن کی زندگی بہتر ہے. ہم یہ نہیں مان سکتے. واہ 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 واہ، آج سے ہندوستان ہمارا ہو گیا ہے.